अस्सलाम वालेकुम। एपिसोड नंबर 2। यही कहीं होगा आ जाता है। जरी उसकी बात पर कान धरे बगैर बोली, ना बाबा इधर हैं ना बड़ी अम्मी, अब मुझे फीडर कौन बना कर देगा। बेख्तियार सी मुस्कुराहट उभरी थी। वो तुम्हें फीडर बना कर देता है? हाँ, फखर से सर इस बात में जोर जोर से हिलाया। खैर इतनी छोटी सी बात पे रो मत, मैं तुम्हें तुम्हारी बोतल बना देती हूँ। आओ मुझे बताओ किचन किस तरफ है? क्या आपको नहीं पता किचन किधर है? नहीं। पर क्यों नहीं पता? क्योंकि ना तो ये मेरा घर है ना मैं इधर रहती हूँ, तो कैसे इल्म होगा कि किचन किस जगह पाया जाता है। चलो बताओ किचन किधर है, ताकि फीडर बनाने के बाद तुम्हारे बाप को ढूंढकर तुम्हें उसके हवाले करूं। फिर हमने जाना है। उसकी बात पर फौरन सवाल आया, कहाँ जाना है? जरी का किचन तक गाइड करने का कोई प्रोग्राम न देखकर वो खुद ही आगे बढ़ी। एक दरवाजा खोला, वो स्टोर का निकला। दूसरा खोला तो लॉन्ड्री थी। उससे अगला शुक्र है कि किचन ही था। बत्ती जलने पर साफ सुथरा किचन नजर के सामने था। ठंडा पड़ा चूल्हा इस बात का सबूत था कि दिन चढ़ने के बाद से कोई जीरू ने कदम नहीं रखे। एक तरफ शेल्फ पर ही 2-3 फीडर पड़े थे। दूध भी उबला रखा मिल गया। फीडर बनाकर जरी के हवाले किया। जैसे बगैर शुक्रिया के थाम कर वो बाहर निकली और हॉल के सोफे पर बड़े आराम सुकून से लेटकर दूध पीने लगी। हॉल की सामने वाली दीवार पर ही लटकती घड़ी पे उस वक्त सुबह के 8:30 हो रहे थे। शानजे वापस उसी कमरे में आई जहां रात गुजारी थी। एहतियात से पैर रखते हुए जाकर अपने जूते तक रसाई की। पहनने के बाद बेड पर पड़ा दुपट्टा ओढ़ने के बाद वापस बाहर आ गई। इब्राहिम, तुम अभी तक उठे क्यों नहीं? फौरन उठो, जल्दी करो, इससे पहले कि कोई आए, हमें यहाँ से जाना है। आंखें मलते हुए इब्राहिम ने हैरत और तशवीश से माँ को देखा। कहाँ जाना है? शानजे ने एक लम्हे को नजर चुराई। अपने घर वापस जाना है। मगर नाना ने तो कहा था कि अब यही हमारा घर है। मैं नहीं जानना चाहती कि नाना ने क्या कहा था क्या नहीं। तुम वो करो जो मैं कह रही हूँ। मगर मम्मी। एबी, फॉर गॉड सेक नो मोर क्वेश्चंस। सिर्फ ये बता दें लाहौर जा रहे हैं या इस्लामाबाद? और क्या हारून चचा को इल्म है? वो जो इब्राहिम को पकड़कर खींच रही थी, बाजू पे गिरफ्त ढीली पड़ गई। तुम्हें किसने बताया कि वो तुम्हारा चचा है? उन्होंने खुद बताया था। फिर मैंने नाना जी से भी पूछा था और मम्मी, हारून चचा ने मुझसे सॉरी भी किया कि वो मुझसे इतने साल मिल नहीं पाए, जिसका उन्हें बहुत अफसोस है। शानजे ने बुरी तरह घूरा और जब बोली तो आवाज काफी ऊंची थी। बाढ़ में जाए तुम्हारा चाचा, उसका अफसोस और साथ ही उसका सॉरी भी। मजीद कुछ नहीं सुनूंगी, कपड़े बदल कर आओ। इब्राहिम चुपचाप बाथरूम की तरफ चला गया। वो बाहर आई और सारे कमरे में आवाजें दी। खता के सर्वेंट क्वार्टर से भी कोई जवाब न आया। कोई होता तो जवाब भी देता। वापस घर के अंदर आई। हाथ मुंह धोने के बाद बालों को जूड़े की शक्ल में लपेट लिया। इब्राहिम भी तैयार होकर हॉल में आ चुका था। वो जो उधर को आ रही थी, इब्राहिम के लिबास को देखकर चौंकी। ये किसके कपड़े हैं? मेरे अपने हैं। मगर मैंने तो ये तुम्हें नहीं दिलवाए। मम्मी, मेरी तो पूरी वार्डरोब तैयार है। जब आपका गुस्सा उतर जाए जरूर देखिएगा। 2-4 हजार के कपड़े दिलवा कर क्या एहसान किया? तुम्हारे करोड़ों की जायदाद उसके पास है। उसकी नफरत बड़ी बुड़बड़ाहट इब्राहिम कोशिश के बावजूद सुन ना पाया तो सीधे पूछ ही लिया, मम्मी क्या कहा? कुछ नहीं। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर हो क्या रहा है। कल शादी हुई और आज सारा घर बिल्कुल खाली, नौकर तक गायब। कोई नौकर ही होता तो वो जरी को उसके पास छोड़कर चली जाती। उस पे भी दिल राजी तो नहीं था, मगर कुछ देर सोचने के बाद ये इरादा किया कि जरी को साथ ले जाती है और वली भाई के घर छोड़ती हुई चली जाएगी। यही फैसला ठीक लगा, बजाय इसके कि इधर बैठकर किसी के आने का इंतजार किया जाता। फैसला कर लेने के बाद उसने जरी को भी तैयार किया और अफरा तफरी में अपना छोटा सा पर्स उठाकर गेट की जानी पड़ी। जरी की उंगली थामी हुई थी और इब्राहिम परेशान सा पीछे आ रहा था। चौकीदार, दरवाजे का ताला खोलो। बड़े और छोटे दोनों दरवाजों पे ताले लगे हुए थे। मोटा तगड़ा जिस्म, बाहर को उबली हुई मोटी मोटी आंखें, कानों तक जाती हुई लंबे लंबे मूंछें, सर पर पगड़ी, हाथ में 2 नाली ऑटोमेटिक मशीन गन और खड़ा यूं नाक की सीध में देखते हुए बिल्कुल स्टैचू लग रहा था। एक पल को गर्दन मोड़कर हुक्म देने वाले को देखा, फिर बड़े अदब से अर्ज गुजार हुआ, बेबी जी, मुझे ताला खोलने का हुक्म नहीं है। हाँ तो अब मैं दे रही हूँ ना हुक्म, दरवाजा खोलो। आप कौन हो और मैं क्यों आपके कहने पे ये दरवाजा खोलूं, जबकि मुझे मेरे साईं का हुक्म है कि ये दरवाजा नहीं खोला जाएगा। क्या नाम है तुम्हारे साईं का? चौकीदार ने अपनी गर्दन मजीद अकड़ाई। मेरे साईं का नाम मखदूम हारून बख्त है। शानजे ने दांत पीसते हुए उसे घूरकर इज्जत अफजाई शुरू की। उल्लू के पट्टे, मैं उसी कमीने की बीवी हूँ जिसे तुम अपना साईं कह रहे हो। खोलो दरवाजा। हमारे साईं को दोबारा हमारे सामने गाली न देना साईं।
वरना कुछ भी हो सकता है। उसने बंदूक पे अपनी गिरफ्त मजबूत की, मगर निगाहें शानजे की मुहालिफ सिमत में देखती रहीं। और शानजे पे धमकी असर कर जाती तो वो शानजे ही होती। क्या कहा था उस लंगूर ने, और वो इस वक्त है कहाँ? साईं, मैं समझा नहीं कि आप किसके मुतल्लिक पूछ रही हैं, क्योंकि मेरे मालिकों में किसी का नाम लंगूर नहीं है। सदके जाऊं मैं तुम्हारी मासूमियत के। तुम्हें समझाने के लिए मेरे पास और भी आसान हरबे हैं। जो बुज़दिल इंसान अपनी बच्ची यहाँ छोड़कर खुद कहीं छुपा बैठा है, उसका पूछ रही हूँ। चौकीदार का खून एक दफा फिर उबला, मगर जब्त करते हुए कहा, साईं रात को ही इधर से जा चुके हैं, और जाने से पहले बोलकर गया है कि कोई बाहर से आए तो अंदर जाने दिया जाए, फिर सिर्फ आने वाले को ही वापस जाने दिया जाए, और जो लोग घर के अंदर मौजूद हैं वो कहीं नहीं जाएंगे जब तक कि साईं की इजाजत ना हो। पहले तो शानजे को अपने कानों पे यकीन नहीं आया, फिर सदमे से जो मुंह में आया बोलती चली गई। कह देना उस धोखेबाज कमीने कम ज़र्फ इंसान से एक दफा मेरे सामने आ जाए, अगर जिंदा बच गया तो दोबारा कभी ऐसे हुक्म सादर नहीं कर सकेगा। बच्चों को वहीं छोड़ खुद पैर पटकती वापस अंदर चली गई। उससे से दिमाग उबल रहा था। सिटिंग रूम में फोन स्टैंड कार्डलेस के बगैर हाली पड़ा मुंह चिढ़ा रहा था। याद आते ही अंदर कमरे की जानिब गई, क्योंकि वहीं तो फोन सुनने के बाद फेंका था। कमरे में उसी तरह कांच बिखरा पड़ा था। बेदिली से अंदर आई, फोन ढूंढा। ऑन करने की कोशिश के दौरान ये इंकिशाफ हुआ कि फोन डेड पड़ा था। उसे यकीन आया, इसलिए बार बार ट्राई मारी, मगर जब फिर भी नाकामी का ही मुंह देखना पड़ा तो खींचकर फोन दीवार में दे मारा और साथ ही ऊंची ऊंची रोना शुरू कर दिया। मुझसे किस बात का बदला लिया है? एक बेहिस कमजर्फ इंसान को मेरी जिंदगी का इख्तियार देकर अच्छा नहीं किया। अम्मा, आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था। मैंने आखिर बिगाड़ा क्या था कि बैठे बिठाए जाने अजाब में डाल दी। अब समझ आया था क्यों रख लिया था। इस वक्त बाहर से रॉबिक मुकम्मल कटा हुआ था और कोई सूरत भी नजर न आ रही थी। जहन में ख्याल आया, सोफे से उठकर तेजी से बाहर आई और एक एक करके सभी कमरों की तलाशी ली। कहीं जाकर ऑफिस टाइप स्टडी में अपनी मतलूबा चीज नजर आई। लैपटॉप की शक्ल देखकर उसकी आंखें चमक उठी। कुर्सी खींचकर दराम से बैठी, लैपटॉप अपने सामने करके खोला, ऑन किया, मगर इंटरनेट की गैर हाजिरी पे दिल खून के आंसू रोया। लख दिलाना तुम लोगों की औकात पर। सारे घर में एक ही फोन लाइन, वो भी डेड, इंटरनेट भी आउट। एक दफा, बस एक दफा तुम मेरे सामने आ जाओ हारून, कम वक्त तुम्हारी गर्दन अपने हाथों मरोड़ूंगी। मेज पर रखा पेपर वेट उठाकर पूरी कुव्वत से लैपटॉप की स्क्रीन पर मारा। ऐसा मालूम हुआ जैसे पत्थर लैपटॉप की बजाय हारून को मारा हो। लेनोवो की सारी स्क्रीन नकारा हो गई। सरहाथों में गिराकर आंखें बंद करके कोई रास्ता सोचने की कोशिश की। टीवी की आवाज उसे उस तरफ खींच लाई। इब्राहिम और जरी सिटिंग रूम में मौजूद अपनी मर्जी का चैनल लगाने में मसरूफ छोड़कर लंबे लंबे डग बढ़ती एक दफा फिर चौकीदार के सामने खड़ी हुई, जो कि पहले से भी ज्यादा अलर्ट खड़ा था। देखो, तुम्हारा नाम क्या है? गुलाब मक्खन जी, अपनी सीध में देखते ही जवाब दिया गया। अस्तगफिरुल्लाह, मुंह में ही रह गया। जिसकी हल्की सी बुरबुराहट सुनकर गुलाब मक्खन ने हल्की सी गर्दन मोड़कर उसे देखा, फिर सीधा हो गया। मेरा मतलब है किस कदर शानदार नाम है, किसने रखा था? मेरी अम्मा ने। और भी जो पूछना है पूछ लो बीबी साईं, मगर आप यहाँ से तब तक नहीं जा सकती जब तक मेरे साईं का ऑर्डर ना आए। अरे हाँ, वही तो बताने आई हूँ। मेरी हारून से फोन पे बात हो गई है। वो कह रहा है गुलाब को बोलो टैक्सी ला कर दे ताकि तुम लोगों को जहाँ जाना है आसानी से जा सको। गुलाब मक्खन ने पहले शानजे को गौर से देखा और एक दियो हैकल कहका मारकर एकदम खामोश हो गया। बंदूक मजीद सीधी करते हुए बोला, बीबी साईं, आप झूठ बोल रही हैं। साईं हमको बताकर गया है कि घर का फोन बंद है। आप उन्हें फोन नहीं कर सकती हो, सिर्फ साईं आपको फोन करेगा जब वो चाहे। और इधर साईं का बाप भी आकर बोले कि आपको जाने दूं तो बीबी साईं मैं आपको उनके हुक्म पे भी नहीं जाने दूंगा। जब तक मेरा साईं खुद नहीं कह देता, आप यहाँ से कहीं नहीं जा सकता। घर की सारी चार दीवारी पे बिजली की तारें पड़ी हुई हैं। कुछ भी उल्टा न सोचना। बीबी साईं आप अंदर जाओ, खाओ पियो, आराम की हर चीज घर पे मौजूद है और साईं के हुक्म का इंतजार करो। वो मजीद कुछ बोले बगैर मरे हुए कदमों से वापस हो गई। दिमाग कुछ भी सोचने से एकदम बेजात, माथे पे तेवरी चढ़ाए कितनी देर खामोशी से बैठी रही। काफी देर बाद बच्चों की जानिब ध्यान गया। दोनों के हाथों में जूस के गिलास थे और सामने मेज पर छोटी छोटी प्यालियों में रखी वो यकीनन खीर ही थी। वो चौंक कर सीधी हुई। तुम्हें ये खाने पीने को किसने दिया? देना किसने है, यहाँ है ही कौन? आप, और आपको गुस्से में कुछ और याद ही कब रहता है। टाइम देखे 10 बज रहे हैं और मुझे इतनी भूख लग रही थी तो किचन में यही नजर आया। इतना लंबा ताना मारने के लिए थैंक यू सो मच। अभी उठकर किचन का रुख किया। सारे कैबिन खोलकर देखे, फिर फ्रिज का जायजा लिया।
अंडे, ब्रेड, चीज, सब्जियां, गोश्त, फल, हर चीज मौजूद थी। टोस्ट और ऑमलेट बनाकर बच्चों को आवाज लगाई। अपने लिए बस एक कप चाय बनाकर वहीं दोनों के साथ डाइनिंग टेबल पर बैठकर घूंट-घूंट पी। साथ जज्बातीपन को एक तरफ रखकर सारी सूरत हाल का जायजा लिया। जो कुछ हुआ था और जो कुछ हो रहा था जैसे हो रहा था, इतना तो वो जान गई थी कि सोची समझी स्कीम का हिस्सा था और उसके अपने बराबर के शरीक थे। सबसे पहले तो यहाँ से निकलने की तरकीब लगानी थी और या फिर अपनी एनर्जी जाया करने की बजाय तहम्मुल से इंतजार करना था। मगर उससे भी जरूरी इस वक्त अपना लिबास बदलना था। बच्चों को टीवी के सामने बिठाकर इब्राहिम को जरी का ख्याल रखने की तलकीन करती खुद अंदर कमरे में आई। दुपट्टा उतारकर एक तरफ रखा, 2-3 मिनट तक जायजा लिया और सफाई का सामान ढूंढकर कमरे के फर्श पर बिखरी सारी परफ्यूम्स, क्रीम, सब कुछ झाड़ू की मदद से इकट्ठा करके बिन में फेंका। अब कमरे में पांव रखा जा सकता था। अलमारियां खोलकर अपने लिए कोई लिबास ढूंढना चाहा। सारे काम वाले भारी जोड़े थे, जैसे कि दुल्हनों के होते हैं। तन मन में गहरा दर्द जागा था। मेरी किस्मत में अज़वाजी जिंदगी की खुशियां हैं ही नहीं। सबको बताया था मगर कोई सुने तब ना। धीरे से अलमारी का पट बंद कर दिया। दूसरे हिस्से में मर्दाना बॉस मौजूद थे, जो कि यकीनन उसी के थे जिसका ये कमरा था। वो पट भी बंद करके पहले ही दोबारा खोला। खूब ढूंढ ढांड कर सब में से सादा लिबास मुंतखब किया। उस पे भी रेशम की कढ़ाई हुई थी। खुले पीले रंग पे सुर्ख कढ़ाई थी। लंबा शावर लेने के बाद तैयार होकर और बालों को तौलिए में लपेटकर जब वॉशरूम से बाहर आई तो घुंघराले बालों और नीली कांच आंखों वाली को एक दफा फिर अपना मुंतजिर पाया। बाथरूम जाना है? नीचे को उसके सामने झुककर प्यार से पूछा तो कांच में ठहरे पानी में लहर उठी। जवाब सिर्फ सर को इस बात में हिलाकर ही दिया। शानजे ने उसका हाथ थाम लिया। आ जाओ, शाबाश। और इन्हें तो इस मासूम का ख्याल ही कर लेना होता। 2 अजनबियों के साथ छोड़कर सारे के सारे गधे के सर से सींग की तरह गायब हो गए, मर गए। जरी के फारिग होने पर उसने जरी के कहे बगैर ही फीडर बना दिया, पर वो इस दफा खुद ही सोफे पर जाकर पीने की बजाय शानजे का दुपट्टा खींचने लगी। जरी, मैं खाना बना लूं, तुम उधर सिटिंग रूम में इब्राहिम के पास लेटकर दूध खत्म कर लो। नो, आई वॉन्ट यू टू कम। पहले तो शानजे उसका मुंह देखती रह गई, फिर तस्दीक को पूछा, डू यू वॉन्ट मी टू कम विद यू? यस। 2-3 सेकेंड उस मासूम चेहरे को देखा, फिर गोद में उठाकर सिटिंग रूम का रुख किया, जहां टीवी अभी भी ऑन था, मगर इब्राहिम साहब नींद की वादियों में घूम रहे थे। शानजे सोफे पे बैठी तो जरी सोफे पर लेटने की बजाय उसकी गोद में लेटकर फीडर पीने लगी और उधर ही सो गई। हाली ज़हनी की हालत में वो कितनी देर तक वहीं जरी को गोद में लिए बैठी रही। फिर ख्याल आया, अभी तो दोनों बच्चे सोए हैं, उठेंगे तो इनको भूख लगी होगी। खुद भी सुबह का सिर्फ 1 कप चाय लिया था, रात भी कुछ ना खाया था। एहतियात के साथ जरी को सोफे पे लेटाया और किचन का रुख किया। इब्राहिम सब्जियों से ज्यादा गोश्त का शौकीन था, इसलिए उसी की पसंद को मद्देनजर रखते हुए आलू गोश्त चढ़ा लिए। जब तक इब्राहिम और जरी उठे, वो खाना बनाकर नमाज से फारिग होकर बैठी थी। दिन गुजरने में ही नहीं आ रहा था, नींद भी आंखों से कोसों दूर थी। मेज पर खाना लगाया तो बाहर दरवाजे पर खड़ा गुलाब मक्खन याद आया। उसने भी तो कुछ नहीं खाया होगा, बेचारे पे क्या गुस्सा, हुक्म का गुलाम है, गरीब। ट्रे में खाना निकालकर इब्राहिम के हवाले किया। सारा दिन मुख्तलिफ सोचों को जहन से झटकते गुजरा, मगर यहाँ से निकलना कैसे है इस सवाल का जवाब ढूंढने में नाकाम रही थी। रात का खाना खाने के बाद थोड़ी देर तक टीवी के सामने बैठे, फिर बच्चों को उनके बेडरूम में ले आई। इस सारे दिन में वो बहुत खामोश रही थी, जिससे इब्राहिम तो महसूस कर ही रहा था। जरी भी पूछ गई। जब वो इब्राहिम को गुड नाइट किस देकर जरी को उसके अपने बेड पर लटाने आई, जरी ने उसके गले में बाहें डालकर बड़ी संजीदगी से पूछा था, आर यू सैड? ये लड़की मुसलसल शानजे को हैरान किए जा रही थी। बेख्तियार मुस्कुराते हुए जरी को गुदगुदाया तो नीली आंखों वाली की खूबसूरत हंसी सारे कमरे में फैल गई। इतनी सी तो तुम हो, मगर हो पूरी दादी अम्मा। नहीं हूं मैं सैड। अब खुश? हाँ खुश, मगर मैं जरी ही हूँ, दादी अम्मा नहीं। अब के शानजे की खुलकर कहका मारने की बारी थी। थैंक्स टू जरी मम्मी कि जिसने आपको हंसा दिया, वरना मुझे तो आपकी तरफ देखते हुए भी डर लग रहा था। शानजे ने जरी को बेड पर लटाया और गर्दन मोड़कर अंधेरे में ही इब्राहिम को घूरा। तुम तो चुप ही रहो डर के बच्चे। अगर तुमने मेरी नसीहतों से जरा भी कुछ सीखा होता ना, तो इस वक्त हम लोग इस मुसीबत में ना फंसे होते। मम्मी, मैं क्या करता जब नाना ने मना किया था आपको हारून चचा के बारे में बताने से। इब्राहिम सारी दुनिया के फर्माबरदार रहना सिवाय माँ के। सॉरी मम्मी, मगर
सॉरी मम्मी के कुछ लगते, अब बस चुप करके सो जाओ, सुबह निकालते हैं कोई हल। पर अंधेरे में एक दफा फिर इब्राहिम की आवाज उभरी, मम्मी हारून चचा बुरे इंसान बिल्कुल भी नहीं हैं, बल्कि बड़ी अच्छी तबीयत के मालिक हैं, मुझे वो बहुत पसंद आए हैं। जरी के साथ लेटी शानजे का हाथ जो जरी के बालों में धीरे धीरे चल रहा था इब्राहिम की बात पर साकित हुआ। अपनी कैफियत पर काबू पाते हुए मजबूत आवाज में बोली, अब सो जाओ इब्राहिम, गुड नाइट। आई लव यू मम्मी, गुड नाइट। उसके बाद कमरे में खामोशी छा गई। अंधेरे कमरे में लेटे हुए भी शानजे का दिमाग कहाँ से कहाँ की परवास कर रहा था। इब्राहिम ने अपनी पसंद का इजहार करने के बाद ये भी जता दिया था कि प्यार तुमसे करता हूँ, इसलिए जो भी तुम्हारा फैसला होगा मुझे वो ही कबूल होगा। अजियत से लब काट रही थी जब आंख से पानी का कतरा टूटकर सरहाने में जज्ब हो गया। आज भी समन की तस्वीर उसके तस्वुर में महफूज थी। उसका एक एक नक्श, उसकी हंसी कुछ भी तो नहीं भूली थी। शफकत अली साहब का ताल्लुक एक कारोबारी घराने से था। 2 बेटे 4 बेटियों में समन का नंबर 5वां था। बहुत हंसमुख और मिलनसार तबीयत की मालिक, धीमे लहजे और गहरी ज़हीन आंखें वाली समन वली बख्त को पहली नजर में पसंद आ गई थी, जिसका इजहार समन के सामने करने की बजाय अपनी वालदा के बेहद लाडले वली ने जाकर सीधा अपनी माँ से समन के लिए अपनी पसंदगी का इजहार डंके की चोट पर किया और साथ ही ऐलान कर दिया कि अगर शादी करनी है तो इसी लड़की से। दूसरी तरफ वली की वालिदा इंतहाई सदमे का शिकार हुई। कभी ख्वाब में भी न सोचा था कि उनके जिगर का टुकड़ा यूं उनके सामने तनकर खड़ा होगा। वो किसी सूरत वली की पसंद को अपनी बहू बनाकर खानदान में शामिल करने को तैयार न थी। वली को भी खूब खरी खरी सुनाई गई कि लाहौर पढ़ने गए थे कि ऐसे घटिया मशगले पालने, मजीद ये कि शादी माँ की मर्जी की लड़की के साथ होगी। वली चाहे तो जी भरकर शोर मचा ले, मगर फैसला माँ का ही मानना पड़ेगा। जवाब में वली ने भी बता दिया कि वो भी उन्हीं की औलाद है। खाना पीना बोलचाल सब बंद। तलीम को भी खैराबाद कहकर घर बैठ गया। वालिद और बहन भाइयों की सपोर्ट भी उसी के साथ थी। मजीद उन्होंने फातिमा बख्त को प्रेशराइज करना शुरू कर दिया, जिसका नतीजा ये निकला कि वो मान तो गई, मगर जिस दिल से मानी थी वो उनके चेहरे पर साफ लिखा मिलता था। रिश्ता लेकर जाने वालों में भी शामिल न हुई। वली के वालिद पुप्पी और भाभी समन के घर गए थे। बड़े तरीके और चाहत से अपनी ख्वाहिश का इजहार किया। दूसरी जानिब से सोचने का वक्त मांगा गया और कुछ अर्सा अपने तौर पर मालूमात हासिल करने और दिली तसल्ली के बाद वली के हक में फैसला सुना दिया गया। मंगनी पे वली बिल्कुल न माना। दिल में डर था कि अभी तो अम्मा मान गई हैं, अगर बाद में मुकर गई तो फिर, इसलिए सीधा निकाह पढ़वाया और रुखसती फाइनल के बाद हुई। चूंकि समन उसे 2 साल जूनियर थी, उसकी तालीम दरमियान में ही छूट गई। वली समन की सोच से भी अच्छा शोहर साबित हुआ, जिसकी मोहब्बत में समन तालीम अधूरी रह जाने का गम ही क्या सारी दुनिया को ही भूल गई। दोनों ही एक दूसरे के साथ बहुत खुश थे। 1 साल का अरसा पलक झपकने में गुजर गया। समन की फैमिली का इतना आना जाना नहीं होता था। इसकी बड़ी वजह दूर का सफर था, मगर वो दोनों जब जी चाहता लाहौर का चक्कर लगाते। वली अपनी माँ का लाडला बेटा था, मगर समन लाडली बहू न थी, ना ही बन पाई। वली और अपने शोहर की मौजूदगी में तो उसके साथ मारी बंदी बात कर ही लेती, मगर उन दोनों की गैर मौजूदगी में जिन नजरों से देखती और जो लफ्जों के तीर मारती, वो समन बेचारे का दिल लहू लुहान करने को बहुत काफी होते थे। शायद ज्यादा नुकसान ना होता जो वो इंतहाई हसास तबीयत न रखती होती। जब उसे माँ बनने की खुशखबरी मिली, सबसे पहले ये बात उसने अपनी सास को ही बताई, ये सोचकर यकीनन ये खबर उनका दिल समन के हक में नरम कर देगी। मगर उनका रद्द अमल बिल्कुल सर्द था। वो पहले ही अपने बेटे की हरकतों से चिड़ी बैठी थी, जिसको शादी के साल बाद भी समन के अलावा कुछ नहीं सूझता था, क्योंकि उनके दिल में यही मंसूबा था कि शादी हो गई, कुछ अर्सा बाद समन का बोझ सर से उतर जाएगा तो वो अपने शहजादों से आने वाले बेटे को अपनी मर्जी की जगह बिठाएंगी। मगर अब समन क्या जाती, बल्कि एक और फर्द को ला रही थी उनके जख्मों पर नमक छिड़कने के लिए। वो ये भी भूल गईं कि दुनिया में आने वाला वजूद उनका अपना खून ही तो है। अब तो उठते बैठते समन को ताने देने लगी, जो कि ज्यादा उसी वक्त दिए जाते जब वली और बाबा घर पे नहीं होते थे। वक्तन फवक्तन बड़ी बहू और दूसरी औलाद ने माँ को समझाना तो चाहा, पर कामयाब ना हो पाए। खुलेआम कहती, न जाने कैसी तरबियत देकर माँ बाप बेटियों को घरों से निकालते हैं। तालीमी इदारों में हमारी बेटियां तो तालीम हासिल करने ही गई, लोगों की तरह अच्छे रिश्ते फंसाने नहीं, और इसी तरह की कई बातें जो कि समन जैसी लड़की के लिए कड़ी आजमाइश थी। वली या अपने माँ बाप से तो कुछ न कहने की तो जैसे कसम खा रखी हो। बड़ी बहनों और भाभियों को भी कभी कोई हवा न लगने दी, मगर एक हस्ती ऐसी जरूर थी जिससे खाया पिया तक डिस्कस करने की बहुत पुरानी आदत थी।
اپنے اندر کے سارے آنسو شانزے کے سامنے بہا کر کسی کو کچھ نہ بتانے کا وعدہ لے کر ہلکی پھلکی ہو جاتی. ہو سکتا تھا کہ وقت کے ساتھ ساتھ فاطمہ اسے قبول کر لیتی. آخر ان کے عزیز اس جان بیٹے کی محبت تھی، وہ کب تک اسے ناراض رہتی. مگر وقت نے مہلت ہی نہ دی. ابراہیم کی پیدائش لاہور میں ہوئی تھی اور اس کی پیدائش کے 1 ماہ بعد ہی ولی سے برداشت نہ ہوا تو لینے آن پہنچا. اس رات دونوں ڈاکٹر سے یہی پوچھنے گئے تھے کہ آیا سمن سفر کر سکتی ہے یا ابھی نہیں. ننھے ابراہیم کو گھر پہ اماں کے پاس چھوڑا ہوا تھا. سفر کی اجازت لینے گئے. دونوں اس خوفناک حادثے کا شکار ہو کر لمبے سفر پر روانہ ہو گئے جہاں سے کبھی واپس نہیں آنا تھا. اس سفر پر نکلنے سے پہلے دونوں نے اپنے معصوم جان کو بتایا تک نہ. گاڑی آئل ٹینکر سے ٹکرائی تھی اور سب کچھ جل کر راکھ ہو گیا. اور بدقسمتی سے ہر آئے دن ایسے حادثے ہوتے ہیں جن کی آج تک ایک دفعہ بھی تفتیش نہیں ہوتی کہ آیا ذمہ دار کون ہے. دونوں موقع پر ہی جان بحق ہو گئے تھے. اور سمن کے گھر والوں پر دوسرا صدمہ تب ٹوٹا جب ولی کے گھر والے صرف ولی کی لاش لے کر واپس چلے گئے. سمن کا ذکر تک نہ کیا. سمن تو ادھر تھی بھی نہیں، وہ تو پہلے ہی اپنے ولی کے ساتھ بہت دور جا چکی تھی. مگر پیچھے رہ جانے والی جان کو بھی سب بھول گئے. جب ولی کے گھر والوں کی طرف سے کسی نے رابطہ نہ کیا تو غم اور غصے کی وجہ سے ادھر سے بھی کسی نے رابطہ نہ کیا. اس حادثے کا سب سے زیادہ اثر لیا ہی شانزے نے تھا. ایک تو دوستوں سے بڑھ کر پیاری بہن منو مٹی تلے جا سوئی، اوپر سے اس کے سسرال والوں کی خاموشی اور سب سے بڑھ کر ابراہیم کی ذات کو مکمل فراموش کر دیے جانے کا دکھ. تب شانزے نے صرف فرسٹ ایئر کلیئر کیا ہوا تھا. لا ابالی سی شانزے سے کسی کو یہ امید نہ تھی کہ وہ سمن کی اولاد کے لیے اتنا کچھ کر جائے گی. اس نے ابراہیم کی مکمل ذمہ داری اپنے سر لے لی. بہنوں بھابھیوں اماں ابو نے سمجھایا کہ ہم ہیں تو تمہیں تعلیم چھوڑنے کی کیا ضرورت ہے، ابراہیم کو ہم دیکھ لیں گے. مگر شانزے نے ادھر بھی سب کو حیران کر دیا. نہ اس نے تعلیم چھوڑی نہ ابراہیم کی نگہداشت. ابراہیم کی عمر 5 برس تھی جب اس نے عدالتی کارروائی کر کے اسے اڈاپٹ کر لیا تھا. سمن کو سوچتے نہ جانے کب اس کی آنکھ لگ گئی تھی. ایک دم سے آنکھ کھلی تو وہ فوری زری کے بیڈ سے نکل آئی. کمرے میں نائٹ بلب جلا کر اپنے پیچھے دروازہ بند کر کے ہال میں داخل ہوتے ہی نظر سامنے دیوار پر لگے جین سائز کے وال کلاک پر پڑی. ابھی نماز کا وقت تھا. نماز ادا کرنے کا فیصلہ کرتی وضو کی نیت سے واش روم کو گئی. اس نے رات چھوڑ دوپہر کا کھانا بھی نہیں کھایا تھا. شام کے وقت کچھ ملنے والے آئے تو وہ بابا سائیں کے ساتھ ہی اوتاق میں آیا تھا. تو ملنے والوں کے جانے کے بعد بابا سائیں کو اس نے ملازم سے بول کر گھر پہنچوا دیا تھا کیونکہ باہر ٹھنڈ ہو رہی تھی جس سے انہیں مسئلہ ہو جاتا تھا. وہ خود اس وقت ٹھنڈ اور اندھیرے سے لا تعلق سا وہیں باغ میں لگی کرسیوں میں سے ایک پہ نیند دراز تھا. ابھی گھنٹہ بھر پہلے اس کا بڑا بھتیجا پیغام لے کر آیا تھا کہ گھر پر سب بلا رہے ہیں، مگر اسے اٹھتے نہ دیکھ کر وہ اپنی گرم چادر اس کے اوپر ڈال گیا تھا. اس وقت وہ خود اپنی کیفیت سمجھنے سے قاصر تھا. نہ کسی سے بات کرنے کو جی چاہ رہا تھا نہ کسی کی آواز سننے کو. سامنے میز پر پڑے اس کے موبائل کی اسکرین بار بار روشن ہو رہی تھی مگر وہ ہاتھ بڑھا کر اٹھانا نہیں چاہ رہا تھا. سائیں آپ اندر چلے جائیں، ہیٹر لگا ہے، ادھر کھلے میں تو بڑی ٹھنڈ ہو رہی ہے. نہیں میں ٹھیک ہوں. سائیں آپ کہیں تو ادھر کوئلے جلا دوں؟ او نہیں یار کوئی ضرورت نہیں، تمہیں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، کچھ بھی چاہیے ہوا تو تمہیں ہی آواز دوں گا. جاؤ شاباش. ملازم کو جواب دینے کے دوران تھوڑا سا آگے کو جھک کر اپنا موبائل اٹھایا. واٹس ایپ پہ بہنوں کے میسیجز کی بھرمار ہوئی پڑی تھی. بڑی آپا کا پہلے کھولا. ہارون میری جان تمہاری پہلی شادی میں تو ہم وہاں نہیں تھے تو نہ شامل ہونے کا دکھ ہوا تھا، مگر اب تو ہماری آنکھوں کے سامنے ہو، مگر کوئی مزہ نہیں آیا. ایسی ہوتی ہیں شادیاں. اس نے بے دلی سے دوسرا میسج کھولا. اف بیٹھے رہیں تصور جانا کیے ہوئے، خود ادھر بیزار خان بنے بیٹھے ہو اداس اداس، اور چندر مکھی پاروں کو وہاں قید کر آئے ہو. اتنے ظالم کب سے ہو گئے ہو؟ یا تو خود ادھر جاؤ یا ہمیں جانے دو. اس طرح اسے اکیلا چھوڑ کر تم شانزے کو اور بھزن کر رہے ہو. آخری میسج بھابھی کی طرف سے تھا. سنجیدہ تاثرات سمیت اس کی انگلیاں پیڈ پر تیزی سے دوڑی. آپ لوگ اپنے مشورے اپنے پاس ہی رکھیں، وہ میری بیوی ہے اور میں اچھی طرح جانتا ہوں کہ مجھے اس کو کیسے قابو کرنا ہے. دوسری طرف سے لمبی ہنسی کے ساتھ جواب لکھا آیا تھا کہ بڑے آئے بیوی والے، ادھر یوں چھپ کر بیٹھے ہوئے ہو، بھوک پیاس تک مری ہوئی ہے. او لیڈیز پلیز. وہ فون دوبارہ میز پر ڈالنے لگا کہ جب بابا کی کال آئی ناچار اٹھانی پڑی. اور کوئی چارہ تھا کیا؟ جی چمن بتا رہا ہے کہ تم ابھی تک وہیں باغ میں بیٹھے ہو. پوتے کا حوالہ دیا. جی بابا سائیں موسم اچھا ہے نا تو انجوائے کر رہا ہوں. ہارون بخت. جی بابا.
अगले 10 मिनट के अंदर अंदर अगर तुम वहां से उठे नहीं तो ये तुम्हारी बहनें और भाभी शांति से मिलने को बेचैन है। मैं इन सबको ड्राइवर के साथ कराची भेज दूंगा। अहमक इंसान, बच्चों को भी उधर छोड़ आए हो। सोचा भी नहीं उन पर क्या असर पड़ेगा। भेज रहा हूँ सबको, फिर जो होगा देखा जाएगा। होना क्या है बाबा साईं, दूसरी जानिब से ऐसी बम्बारमेंट होनी है कि बस। दिल में सोचते हुए जुबान से सिर्फ इतना कहा, जी अच्छा। साथ ही दूसरी तरफ से फोन रख दिया गया। बाबा की तरफ से मिलने वाली वक्त में जब 2 मिनट रह गए तो वो अपनी जगह से उठा, मोबाइल जेब में डाला, बालों में हाथ चलाकर दिमाग थोड़ा ठिकाने लगाया, अपनी जेबें टटोलकर चाबी निकाली और गाड़ी की तरफ आ गया। गुलाब मक्खन ने गेट पर हारून की गाड़ी का हॉर्न पहचानते हुए जब दौड़कर गेट खोला, उस वक्त रात के 1:45 का वक्त था। गेट खुलते ही वो गाड़ी अंदर ले आया, इंजन बंद करके बाहर निकला। गुलाब के सलाम का जवाब देते हुए उसे ये नहीं पूछा कि बीबी तो अंदर है ना, बल्कि खामोशी से आगे बढ़ गया। अपने पास मौजूद चाबी से हॉल का लॉक खोलकर सीधा किचन में आया, क्योंकि एक बात का जैसे यकीन था कि बाकी के सब दरवाजे खुले मिल सकते हैं सिवाय एक कमरे के, और उसी की चाबी लेने के लिए वो किचन में आया था। चाबी निकालकर पलटने से पहले उसकी नजर बर्तनों पर पड़ी। हैरान बिल्कुल नहीं हुआ था, बल्कि ढक्कन उठाकर जायजा लिया। आलू गोश्त के साथ मटर पुलाव, रायता, हर चीज मौजूद थी। खुद कलामी की। अब अगर मैं ये चाहूं कि वो खुद आकर अपने हाथों से खाना निकाल कर मेरे सामने रखकर बज़िद इसरार खाने को बोले तो ऐसा सोचना ही फजूल है। सुबह से ढंग की कोई चीज अंदर नहीं गई, यूं खाली पेट उसका मुकाबला हाँ कर सकूंगा? वो तो पहले ही वार में मुझे मार गिराएगी। अपनी सोच पर हंसते हुए उसने अपने लिए खाना निकालकर गर्म किया। तसल्ली से खाया पिया, दूध पीकर वहां से निकला। इस दौरान ये तो कंफर्म हो गया था कि वो सो रही थी। पहले बच्चों के कमरे में चक्कर लगाया, दोनों को सोते में प्यार किया, फिर अपने मुहाज की तरफ पलटा। दरवाजा खुलने और बंद होने में कोई आवाज पैदा नहीं हुई थी। कमरे में नाइट बल्ब तक रोशन नहीं था, जिसे उसने उसी खामोशी से जला दिया। फिर चलता हुआ बेड के करीब आया। 1.5 कुशन और 2-4 सरहाने अपने इर्द गिर्द रखे नरम गरम बेड पर बड़े सुकून से महवे ख्वाब थी। वो नमाज पढ़कर सोने के लिए लेटी थी। कल रात की शब-ए ख्वाबी और टेंशन की वजह से वो थकी हुई थी, फौरन सो गई। इस वक्त उसके चेहरे पर बड़ी नरमाहट और सुकून देखकर वो बेआवाज गुनगुनाया था, मेरी नींद गई, मेरा चैन गया, और चैन से वो सोते हैं। गहरी नींद में उसे ये एहसास हुआ था कि जैसे मसलसल फोन बज रहा हो। बड़ी मुश्किल से थोड़ी सी आंखें खोलकर हाथ से टटोलकर साइड टेबल पर रखा फोन पकड़ ही लिया, ऑन करके कान पर रखा। हेलो। नींद में डूबी आवाज का जवाब दूसरी तरफ से बहुत फ्रेश और चाको चौबंद लहजे ने दिया। हेलो मैम, माजरत चाहती हूँ कि आपकी नींद खराब की, मगर प्लीज क्या सर से बात हो सकती है? कौन सर? किसकी बात कर रही हो? मैम, आई एम एक्सट्रीमली सॉरी, जानती हूँ बेवक्त आपको तंग किया, पर यकीन मानिए जरूरी काम ना होता तो कभी जहमत न देती। खूबसूरत लबो लहजे वाली ने क्यों इतनी लजाजत से माजरत की? शांजे के पल्ले कुछ न पड़ा। पता नहीं क्या कह रही हो, मुझे तुम्हारी किसी बात की समझ नहीं आ रही। और ये किसको सर सर बोल रही हो? मैम, मैं हारून सर की बात कर रही हूँ। कौन हारून? इतनी मासूमियत से पूछा गया कि दूसरी तरफ मौजूद लड़की कंफ्यूज हो गई। कहीं गलत नंबर तो नहीं मिला लिया? फौरन से नंबर चेक किया, नंबर तो वही था। इससे पहले कि वो मजीद कुछ कहती, शान से फोन बंद कर चुकी थी। कमरे का माहौल इस कदर पुरसकून था कि 2 सेकंड बाद वो वापस नींद में थी। जब फोन दोबारा बजा तो अभी तक उसके हाथ में ही मौजूद था। हड़बड़ा कर ऑन करके कान पर रखा। जी मैम, मैं रुशाने बोल रही हूँ, माजरत चाहती हूँ दोबारा तकलीफ देने पे, मगर प्लीज सर से बात करवा दें। रोशानी, 1 मिनट, क्या कभी तुम्हें किसी ने ये बताया है कि तुम्हारी आवाज बड़ी खूबसूरत है? दूसरी जानिब से रोशानी की जिनपी सी आवाज आई। थैंक यू मैम। बात सुनो, तुम मुझे मैम मैम कहकर क्यों बुला रही हो? बात करने के साथ ही उसने मध्यम सा कहका मारा। एक सरहाना सर के नीचे था, दूसरा सरहाने के ऊपर आंखें अभी तक बंद थीं। उसको यूं हंसता देखकर बड़ी मुश्किल रोशानी ने अपनी हंसी रोकी। मैम, इसलिए कि आप मेरे बॉस की मिसेस हैं। अस्तगफिरुल्लाह, कब की मैंने तुम्हारे बॉस से शादी? इससे पहले कि वो दूसरी जानिब से रोशानी नामी लड़की का जवाब सुनती, किसी ने उसके सर पर मौजूद सरहाना हटाया, फिर बगैर इजाजत फोन उसके हाथ से ले लिया। हाँ मिस रोशानी, बताइए। भारी मर्दाना आवाज, और वो भी शांजे के पहलू से उभरी थी। हैरत की शिद्दत से पूरे जोश के साथ उठकर बैठते हुए हारून को न देख सकी, जो कि उसी की जानिब को झुका हुआ आंखें मसलते हुए नींद भगाने के चक्कर में था। ड्राम की आवाज के साथ दूसरा इतनी जोर से टकराए थे कि अल्लाह झूठ ना बुलवाए। क्लेशन की आवाज फोन में मौजूद मिस रोशानी ने भी सुनी थी।
ایک پل کو فون نیچے کر کے اس نے قریب بیٹھی شانزے کی آنکھوں میں تشویش سے دیکھتے ہوئے پوچھا، تم ٹھیک ہو؟ جواب میں وہ ہکا بکا اس کی شکل دیکھ رہی تھی۔ تم کہاں سے آئے؟ اس کے سوال کو نظر انداز کرتا وہ واپس فون کی جانب متوجہ ہوا۔ مس روشانے، اگر بھٹی صاحب انسپیکشن کے بعد مال کو رد کر چکے ہیں تو پھر سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ مال رکھا جائے۔ آپ آرڈر والے ٹرک واپس بھجوا دیں اور اس کمپنی کے مالک کو لکھ دیں، 1 ہفتے میں اگر ہمارے معیار کا مال ڈیلیور نہ کیا گیا تو کسی اور کمپنی سے رابطہ کریں گے۔ ان لوگوں کے ساتھ ہماری ڈیل ختم ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے، پھر آپ مجھے اپڈیٹ کر دینا کیا پروگریس ہوتی ہے۔ جی سر۔ سر آئی ایم سوری، میں جانتی ہوں کہ فون اٹھانے والی ہستی واقعی آپ کی مسز تھیں۔ میں مسز ہارون کو سمجھ کر مخاطب ہوئی ہوں، جو کہ شاید انہیں برا لگ گیا۔ ہارون مسکراتے ہوئے بیڈ سے اتر گیا۔ اس میں معذرت کرنے کی تو کوئی بات نہیں ہے مس روشانے، اصل میں ان کی ساری انرجی حقیقت کو جھٹلانے میں صرف ہو رہی ہے۔ میں آپ کا مطلب نہیں سمجھی سر۔ مس روشانے، سیریسلی کیا آپ چاہتی ہیں کہ رات کے 3 بجے میں آپ کو اپنی وائف کے میموری لاس کی وجہ سمجھاؤں؟ اتنی غیر سنجیدہ بات وہ انتہائی سنجیدہ انداز میں کر رہا تھا۔ مس روشانی نے تو اسی وقت لائن کاٹ دی۔ اپنے بالوں میں ہاتھ چلا کر آنکھوں کے اوپر گرنے والے بالوں کو پیچھے کرتا وہ سوئچ بورڈ کی طرف آیا، لائٹ آن کر کے بیڈ کی جانب دیکھا۔ شانزے دونوں ہاتھوں میں سر تھامے بیٹھی ہوئی تھی۔ اسے دیکھ کر تو پہلا خیال ذہن میں آیا، اسی کے متعلق سوال کر دیا، تمہیں چوٹ تو نہیں لگ گئی؟ ہارون کے سوال پر اس نے اپنے دونوں ہاتھوں کی مدد سے بالوں کا جوڑا سا بنایا اور نظر اٹھا کر ہارون کو دیکھا، جو کہ کمرے کے وسط میں کھڑا سوالیہ نظروں سے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ مجھے ابھی تک سمجھ نہیں آ رہا کہ میں ہوں کہاں۔ ہارون اس کی بات پر بڑی خوبصورتی سے مسکراتا ہوا کمرے میں موجود ڈبل صوفے کی جانب بڑھ گیا۔ اگر تم میرا یقین کرو تو تم اس وقت جنت میں ہو۔ شانزے کا ذہن قدرے بیدار ہو چکا تھا۔ دوپٹہ کھول کر شانے پر پھیلاتے ہوئے بڑے تحمل سے بولی، میں جنت میں ہوں تو تم میرے ساتھ کیوں ہو؟ جھوٹے اور دھوکے باز لوگ کب سے جنت میں بسنے لگے؟ ہارون نے ڈھیلے ڈالے انداز میں اپنی ٹانگیں اٹھا کر پاؤں میز کی سطح پر رکھے اور نیم دراز ہوتے ہوئے شانزے کو جواب دیا، یہ تو تمہاری غلط فہمی پہ منحصر ہے کہ تم حقیقت کو اس کے اصل رنگ میں دیکھتی ہو یا کہ اپنی انا اور غصے کی نظر سے، بجائے یہ سوچنے کہ یہ جھوٹا اور دھوکے باز انسان جنت میں کیسے آ گیا۔ یہ بھی تو سوچا جا سکتا ہے نا کہ اگر یہ شخص جھوٹا ہوتا تو جنت میں موجود نہ ہوتا۔ شانزے نے بیڈ کے کنارے سے پاؤں نیچے اتارے۔ تمہاری کہیں ان 2 لائنوں سے ہی مجھے اندازہ ہو گیا ہے کہ کس خوبصورتی سے تم نے اپنی وکالت کر کے میرے ماں باپ کو شیشے میں اتارا ہوگا۔ اس پہ واضح چوٹ کر کے اپنی جگہ سے اٹھی رخ واش روم کی جانب تھا، پھر رک کر اس کی طرف دیکھا۔ میں سوری کرنا چاہتی ہوں، اصل میں بہت دنوں بعد اتنی گہری نیند لینے کا وقت ملا تھا اور سوتے میں یہی لگا کہ میرا ہی فون بج رہا ہے اور نہ جانے میں نے فون پہ کیا کہہ دیا ہے۔ فکر نہ کرو شانزے، فون پہ نیند میں ہونے کے باوجود بھی تم نے وہی باتیں کی جو کل سے جاگتے میں کرتی آ رہی ہو۔ شانزے نے اسے گھورا اور آگے بڑھ گئی۔ ایک بات پریشانی کی حد تک اسے کنفیوژن کا شکار کر رہی تھی اور سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اپنے اس نے پیدا ہونے والے خدشے کی نفی کرے یا خوش ہو۔ نہیں، خیر خوشی کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا جب تک کہ وہ اس 4 دیواری میں موجود تھی۔ ہارون اس کے واش روم میں بند ہو جانے کے بعد وہیں صوفے پہ بیٹھ کر پاؤں چلاتے ہوئے کسی گہری سوچ میں تھا۔ 2-4 منٹ بعد واش روم کا دروازہ کھلا۔ میں تو یہ سوچ کر آیا تھا کہ تم پریشان دکھی سی بیٹھی نین بہا رہی ہوگی۔ مجھے کہنا پڑے گا کہ جس طرح ایک اجنبی جگہ پر پہلے ہی دن تم نے اپنا گھر سمجھ کر کھانا بنایا، صفائی کی، بچوں کا خیال کیا، خاص کر میری بیٹی کے لیے، تو ایک دفعہ بھی مکھن کا فون نہیں گیا، اور جس قدر گہری اور پرسکون نیند تم سو رہی تھی، یہ سب دیکھ کر مجھے خوشی تو ہوئی ہی ہے پر حیرت بھی ہو رہی ہے۔ میں تو خواہ ہی ڈر رہا تھا، تم تو بہت آئیڈیل بیوی ثابت ہونے والی ہو۔ وہ اب پوری طرح بیدار تھی، اس لیے بڑے مضبوط لب و لہجے میں پوچھا، کہہ چکے ہو یا کچھ اور بھی کہنا ہے؟ ہارون نے اپنی نرم تاثر دیتی ہوئی نگاہیں شانزے پہ ڈالی، جو آنکھوں میں واضح چیلنج لیے کھڑی تھی۔ کچھ لمحے دیکھتا رہا، پھر اپنی جگہ سے اٹھ کر اس کے قریب آیا، اور یہ دیکھ کر کوئی حیرت نہ ہوئی کہ اس کے قریب آنے پر شانزے کے اعتماد میں کوئی فرق نہ آیا۔ وہ ویسے ہی اپنے پیروں پہ جمی کھڑی رہی، جیسے ہر طوفان کا مقابلہ کرنا جانتی ہو۔ ہارون کی نظروں میں اس کے لیے اپنائیت اور لگاوٹ تھی، تو شانزے کی آنکھوں میں سرد مہری اور لا تعلقی کا تاثر تھا۔ کل تمہاری نفرت اور غصہ دیکھنے کے بعد میں یہ سوچ کر یہاں سے گیا تھا کہ اب واپس تب تک نہیں آؤں گا جب تک تمہاری ناراضگی ختم نہ ہو جائے، مگر اب یہ سوچ کر آیا ہوں کہ تمہاری ناراضگی مجھ سے ہے اور ختم بھی مجھے ہی کرنی ہے، وقت نے نہیں۔ تمہارے ہر سوال کا جواب میرے پاس ہے۔
میں تمہیں بتا سکتا ہوں کہ بہت سی باتیں صرف غلط فہمی کی بنا پر ہیں اور باقی کی غفلت ہے، مگر ان سب باتوں کے جواب دینے سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ تم مجھے دیکھو۔ وہ جو نظریں سامنے دیوار پر ٹکائی مسلسل گھور رہی تھی، نظر موڑ کر ایک نگاہ اپنے سے 2 قدم کی دوری پر کھڑے شخص پہ ڈالی۔ ڈارک براؤن شلوار سوٹ جس پہ سلوٹیں پڑ چکی تھی، پیروں میں لیدر کی چپل، پیشانی پر بکھرے الجھے سے بال، آنکھوں میں نیند پوری نہ ہونے کی چگلی کھاتی سرخی، دونوں ہاتھ پشت پر باندھے بڑی غور سے شانزے کو دیکھ رہا تھا۔ اتنا رف حلیہ ہونے کے باوجود وہ ہینڈسم لگ رہا تھا۔ یہ اس کے دیکھنے کا انداز ہی تھا جس نے شانزے کو نظر چرانے پر مجبور کر دیا تھا۔ کمینہ مجھے سیڈیوس کرنے کے چکر میں لگتا ہے، مگر میں شانزے ہوں جسے تم نہیں جانتے ہو ہارون بخت۔ شانزے تمہیں لگتا ہے کہ میں نے ابراہیم کو حاصل کرنے کے لیے تم سے شادی کا ڈھونگ رچایا ہے؟ میری طرف دیکھو شانزے، میں 31 سال کا ایک خود مختار اور آزاد مرد ہوں، اپنی زندگی کے فیصلے بغیر کسی جذباتی پن کے مکمل آزادی کے ساتھ کرتا ہوں۔ سالوں ہو گئے اپنے خاندان کے اندرونی بیرونی مسائل کی ذمہ داری مجھ پر ہے، قانون کے ساتھ دن رات کا واسطہ رہتا ہے۔ تو میری پیاری شانزے، مخدوم ہارون بخت اتنا بے بس مرد نہیں ہے کہ اسے اپنے ہی خون کو واپس اپنے گھر لانے کے لیے ایک فضول سے تعلق کو اپنے پیروں کی بیڑی بنانا پڑتا۔ اس لیے ایک بات اپنے دل و دماغ پر لکھ لو، تم یہاں ابراہیم کی وجہ سے نہیں آئی ہو۔ ابراہیم سے ملنا یا اسے ادھر لانا کوئی مسئلہ نہیں تھا، میں عدالت سے رجوع کر سکتا تھا، تمہاری فیملی کے ذریعے مل سکتا تھا۔ اس شادی سے پہلے بھی تو ملتا ہی رہا ہوں، تمہیں تو بہت بعد میں خبر ہوئی تھی، وہ بھی تمہاری فیملی کے بتانے پر نہیں، بلکہ تم نے خود بائی چانس ابراہیم کو میرے ساتھ دیکھ لیا تھا۔ ابراہیم کو اغوا کروا لیتا، یقین مانو تم کبھی مجھ تک پہنچ نہ پاتی۔ میں تمہارے گھر اتنے سالوں بعد گیا ابراہیم سے ملنے ہی تھا، وہاں ہم لوگ تمہارے ڈرائنگ روم میں بیٹھے تھے جب تمہارے والد صاحب نے ابراہیم کے حوالے سے تمہارے جذبات پر روشنی ڈالی تھی۔ یقین مانو میں واپسی پہ سارا راستہ حیران ہوتا آیا تھا کہ آیا ایسے لوگ بھی دنیا میں موجود ہیں، اور دوسرے لفظوں میں اس بات پر بھی حیران رہ گیا تھا کہ کیا میری تلاش یوں ختم ہونی تھی۔ اس کی آخری بات پر شانزے کا ضبط جواب دے گیا، تب سے خاموش کھڑی اپنی برداشت کی حد ناپ رہی تھی۔ فار گاڈ سیک، اس قسم کے چیپ ڈائیلاگز اگر مجھ جیسی لڑکی پر اثر کرتے ہوتے نا تو کامیابی صرف تمہارے قدم ہی نہ چومتی، تم سے پہلے ہی کوئی یہ سعادت حاصل کر چکا ہوتا۔ اس لیے ایسا کوئی تکلف کیے بغیر بات کرو تو شاید میں سن بھی لوں، ادروائز اپنی انرجی ضائع نہ کرو۔ ہارون کے اعتماد میں رتی بھر فرق نہ آیا، اسی طرح اعتماد سے اپنے قدموں پہ جم کر کھڑا رہا۔ تم میری بات کا یقین کرتی ہو یا نہیں مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، حقیقت یہی ہے، فیصلہ انہی پلوں میں ہو گیا تھا کہ تم ہی میری منزل ہو۔ تم بتاؤ شانزے، میں کیسے اور کیوں وقت ضائع کرتا جب میں یہ جان گیا تھا کہ تم میری فیملی سے کس قدر متنفر ہو۔ اس صورت میں مجھے کیا پاگل کتے نے کاٹا تھا کہ تمہارے سامنے آ کر کہتا شانزے یار تمہاری اور میری سوچ ایک ہی سمت میں جاتی ہے، اور مجھے لگتا ہی نہیں بلکہ یقین سا ہے کہ ہم دونوں اچھی زندگی گزاریں گے۔ تمہیں میری بات پر یقین کرنا ہوگا جب میں کہہ رہا ہوں کہ اس دن لاہور سے واپس کراچی کے سفر کے دوران میں نے تمہارے اور اپنے بچے دیکھے ہیں، بڑے خوبصورت، صحت مند اور شرارتی ہیں۔ تم مجھ سے ٹوٹ کر محبت کرتی ہو، مگر تمہیں مجھ سے شکوے بھی ہزار ہیں، جن میں سرے فہرست یہ کہ میرے بے جا لاڈ پیار نے بچوں کو بگاڑا ہوا ہے، وہ حد سے زیادہ چاکلیٹ کھاتے ہیں اور ویڈیو گیمز کھیلتے ہیں۔ اس نے ہارون کو درمیان میں ٹوک دیا۔ بس کرو ہارون بخت، اور ہاں کہانی تم نے بلا شبہ بہت خوبصورت بنائی ہے، ذرا غور سے میری شکل دیکھو، کیا اس پہ لکھا ہے کہ میں اتنی بے وقوف ہوں کہ میرا دشمن میرے سامنے آ کر مجھے پسند کرنے اور میرے ساتھ گھر بسانے کا دعویٰ کرے گا اور میں بسم اللہ کر کے اس کے سینے سے لگ جاؤں گی کہ ہاں تمہاری مکاری کے انتظار میں ہی تو میں اتنے سالوں سے بیٹھی ہوئی ہوں۔ اب تم اس زہر کو جتنا مرضی چاکلیٹ کی کوٹ کرو، ہضم نہیں ہونا۔ تم نے دھوکہ دیا ہے، میرے گھر والوں نے دھوکہ دیا ہے۔ تم میرے سامنے آ کر مجھے پرپوز کرتے تو ہاں، میرا جواب تب بھی نہ میں ہی ہونا تھا، اس وقت دھوکے سے ہی صحیح، مگر میرے شوہر بنے سامنے تن کر کھڑے ہوں۔ مگر میں اب بھی انکار کرتی ہوں، نہیں رکھنا تعلق تمہارے ساتھ، کیونکہ مجھے تم سے تمہاری فیملی کے ہر فرد سے نفرت ہے۔ میری بہن کے ساتھ جو تم لوگوں نے کیا، اس کے بعد سوچا بھی کیسے کہ شانزے تم سے ٹوٹ کر محبت کرے گی، تمہارے بچے پالے گی۔ خونخوار آنکھوں سے مسلسل ہارون کو گور رہی تھی۔ شانزے تم جانتی ہی کیا ہو میرے بارے میں، جو مجھ سے نفرت کی دعوے دار ہو اور محبت ہو جانے کے امکان سے ہی انکاری ہو۔ جہاں تک رہی سمن بھابھی، تو ان کے بارے میں تم بہت بڑی غلط فہمی کا شکار ہو۔ پرسنلی مجھے وہ میری دوسری بہنوں جیسی ہی عزیز تھیں، گھر کے ہر فرد نے انہیں پیار اور مان ہی دیا تھا، ماں سوائے اماں جی کے۔ ہاں وہ تھی کچھ کٹر قسم کی روایتی، انہیں غصہ تھا کہ ولی بھائی نے ان پہ سمن بھابھی کو فوقیت دی۔ بھائی کی شادی وہ اپنی مرضی سے کرنا چاہتی تھی،
وقت کے ساتھ انہوں نے حقیقت کو قبول کر ہی لینا تھا۔ اب ان کی محبت کا اندازہ اسی سے کر لو کہ بھائی کے 40ویں کے روز امی بھی دنیا چھوڑ گئی تھیں۔ ان سے اپنے پیارے بیٹے کی جوان مرگی برداشت نہیں ہوئی۔ یار ہم لوگ تو در پہ در نقصان اٹھاتے آئے ہیں۔ ایک مجروح سی مسکراہٹ لبوں پر سجائے وہ ڈریسنگ ٹیبل کے ساتھ ٹیک لگائے کھڑا تھا اور نہ چاہتے ہوئے بھی اس کی بات سنتی وہ ایمی ڈریسنگ پر رکھی بچ جانے والی چند ایک چیزیں چھیڑ رہی تھی۔ ابراہیم کا خیال ہمیشہ سے ذہن میں تھا۔ وقت کی دھار دیکھتا رہا۔ ابھی ولی بھائی اور امی کے صدمے سے نہیں نکلے تھے کہ بڑے بھائی کا آن ڈیوٹی مرڈر ہو گیا۔ ہماری تو رہی صحیح ہمتیں نچڑ گئی تھیں۔ میں تھا ہی کیا، ایک لاابالی سا اسٹوڈنٹ۔ ولی بھائی کے وفات کے وقت میں فرانس میں تھا، اپنے یونی گروپ کے ساتھ چھٹیاں منا رہا تھا، جہاں پہ اطلاع ملتے ہی بھاگا۔ بڑے بھائی نے پھر زبردستی واپس بھیجا تھا اور ابھی سال بھر بھی نہیں گزرا تھا کہ ان کی شہادت کی خبر ملی۔ سب چھوڑ چھاڑ واپس بھاگا۔ 7 سال لگے مجھے مقدمہ لڑتے، اپنے بھائی کے قاتلوں کو پھانسی دلواتے۔ بابا سائیں فالج میں دونوں ٹانگوں کی حرکت کھو بیٹھے۔ 8 سال کا عرصہ تو میں یہ بھی بھول گیا کہ میں کون ہوں۔ میری زندگی کا ایک ہی مشن تھا کہ میں نے اپنے بھائی کے قاتلوں کو معاف نہیں کرنا۔ میں نے انصاف پانے کے لیے دن رات ایک کر دیے تھے، پیسہ پانی کی طرح بہایا تھا۔ پھر کہیں جا کر سنی گئی تھی تم نے ایک بہن اور بھائی کھویا تھا شان سے، جسے تم آج تک نہیں بھول پائی ہو۔ ہم لوگوں نے تو 4 لوگ کھوئے تھے۔ میری بھابھی اور بہنوں کا دکھ کا اندازہ کر سکتی ہو؟ اٹھتے بیٹھتے ان کی آنکھوں سے آنسو گرتے تھے۔ وہ جیسے ماضی کی لمبی مسافت سے تھک گیا۔ شان سے جہاں کھڑی تھی وہیں قریب بیڈ پر بیٹھ گیا۔ خود شان سے اتنے سارے انکشافات سنتے ہوئے دھنگ سی رہ گئی تھی۔ شاید اسی لیے جب ہارون نے اس کا ہاتھ تھام کر اسے اپنے برابر بٹھانا چاہا تو وہ گرنے کے سے انداز میں بیٹھی تھی، جو کہ اس کی ذہنی غیر حاضری کا ثبوت تھا۔ ہارون نے شانزے کا ہاتھ اپنے دونوں ہاتھوں میں دبا کر اس کے ہاتھ کی پشت پر اپنے لب رکھے۔ تڑپ کر شانزے نے اپنا ہاتھ واپس کھینچنا چاہا تھا مگر کامیاب نہ ہوئی، کیونکہ اس کا دھیان ہارون کے بڑی سنجیدگی سے کیے گئے سوال کی طرف چلا گیا۔ شانزے تم نے اپنے کزن سے طلاق کیوں لی تھی؟ ایک اور دھچکا شانزے کے اعصاب پر لگا۔ اتنی بڑی بات کتنے آرام سے پوچھ رہا ہے، جیسے موسم کے حال پر تبصرہ کر رہا ہو، اور میری کوئی بات چھپی بھی ہے کہ نہیں، جبکہ تمہارا نکاح تم دونوں کی باہمی رضامندی سے ہوا تھا۔ اگر یہ کہا جائے کہ تم دونوں کو ایک دوسرے سے محبت نہ تھی پر ناپسندگی بھی نہ ہوگی، جہاں پسند ہو اور اتنا اہم رشتہ قائم ہو جائے، میرے خیال میں محبت خود بخود ہو جاتی ہے، جیسے کہ مجھے لگتا ہے کہ مجھے ہو گئی ہے۔ ہمارے تعلق کو ابھی 24 گھنٹے بھی نہیں ہوئے مگر میرا تم لوگوں کے بغیر دل نہیں لگ رہا تھا۔ مجبوراً آدھی رات کو بھاگ آیا تھا کیونکہ تمہارے بغیر عجیب ایمٹینس کی فیلنگ آ رہی تھی، جبکہ تم لوگوں کا نکاح تو 2.5 سال تک رہا۔ پسندگی یقیناً محبت میں بھی بدلی ہوگی، اور لڑکیاں تو ویسے بھی ایسے معاملات میں بڑے حساس جذبات رکھتی ہیں، مگر تم نے خود وہ رشتہ ختم کیا، کیسے کر لیا، آخر کیوں؟ شانزے اپنی جگہ شاک بیٹھی تھی، ہارون کے سوالوں سے نہیں بلکہ اس کے کھلے اظہار پہ۔ کیا یہ آدمی پاگل ہے؟ جب اس نے گردن موڑ کر ہارون کی طرف دیکھا تو یہ تحریر شانزے کے چہرے پر واضح لکھی تھی۔ وہ اس کی حیرت بام کر کندھے اچکاتے ہوئے دھیرے سے مسکراتا جواب کا منتظر تھا، اس لیے ابھی تک سوالیہ نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ شانزے نے اپنے لب کھولے۔ وہ مجھے سمجھتا نہیں تھا اور میں اپنی ساری زندگی اس کے ساتھ کیسے گزارتی۔ میں ابراہیم کو نہیں چھوڑ سکتی تھی اور وہ ابراہیم کو اپنے ساتھ رکھنا نہیں چاہتا تھا۔ میری دلیلوں کو اسٹوپڈ قسم کے جذبات سمجھتا تھا، مگر میں آج بھی اس کی اچھائی کی معترف ہوں۔ ہماری فیملی کی طرف سے اتنا سارا پریشر ہونے کے باوجود اس نے مجھے اپنے ساتھ ایک بھونگے سے بے بنیاد تعلق میں زبردستی باندھ کر نہیں رکھا، میری بات مان کر تعلق ختم کر دیا۔ آج اس کے 2 بچے ہیں، ہم ابھی بھی اچھے دوستوں کی طرح ہیلو ہائی کرتے ہیں۔ شانزے، کیا ابراہیم تمہیں اتنا عزیز ہے کہ اس کی خاطر اپنا شوہر چھوڑ دیا؟ ابراہیم میرا بیٹا ہے، کوئی 2 سال پرانا دوسروں کی مرضی سے قائم کیا ایڈونچر ٹائپ رشتہ نہیں کہ میں اسے چھوڑ کر ایک ایسے آدمی کے ساتھ رہتی کہ جس کی زندگی سے میں نکل گئی تو کوئی حلا پیدا نہیں ہوا، جبکہ ابراہیم کی زندگی میں میرے جانے سے ناقابل تلافی نقصان ہوتا۔ میں اس کی ماں باپ استاد سبھی کچھ ہوں، پھر کیوں میں ایک غیر آدمی کی خاطر اپنا بیٹا چھوڑتی؟ ہارون بڑی دیر اس کو غور سے دیکھتا گیا، پھر سر جھٹک کر ہنستا اور ہنستا ہی چلا گیا۔ شانزے کب کی اپنے ہاتھ اس کے ہاتھوں سے کھینچ چکی تھی۔ پاگل ہو گئے ہو کیا؟ شانزے کے تب کر پوچھنے پر وہ اس بات میں سر ہلاتا بیڈ پر پیچھے کو چٹ لیٹ گیا۔ اس کا رویہ شانزے کو اور غصہ دلا رہا تھا۔ میں تم سے کچھ پوچھنا چاہتی ہوں۔ جواب میں ہارون بڑی ترنگ میں بولا، کچھ کیا؟ سب کچھ پوچھو۔ اجازت لینا تم پہ سوٹ نہیں کر رہا، سو بیبی وٹ ایور از اٹ جسٹ فائر اٹ اوے۔ شانزے نے اس کے مسخرے پن کو نظر انداز کرتے ہوئے سنجیدگی سے پوچھا، اس وقت تمہاری بیوی کہاں ہے؟ میری بیوی؟ ہارون نے نیموار آنکھیں شانزے پر ڈالی۔ ہاں۔
اس کی ہاں پہ وہ بولا، میرے پاس بیٹھی ہے۔ اس کی بات کا مطلب سمجھ کر وہ تل ملا گئی۔ میں تمہاری پہلی بیوی کا پوچھ رہی ہوں ہارون، تمہاری پہلی بیوی کہاں ہے؟ میری پہلی بیوی؟ ہاں بھائی۔ دوسری طرف معصومیت سی معصومیت تھی۔ میرے پاس بیٹھی ہوئی ہے۔ شانزے نے تعصب سے سر ہلایا۔ فضول بکواس مت کرو ہارون، میں تم سے زری کی ماں کا پوچھ رہی ہوں۔ وہ کہاں ہے؟ اچھا تو سیدھے سے پوچھو نا کہ زری کی والدہ کہاں ہے؟ تمہاری بیوی کی گردان لگا رکھی تھی۔ عجیب آدمی ہو، زری کی والدہ کہوں یا تمہاری بیوی، بات تو ایک ہی ہوئی نا۔ شانزے نے جیسے ہارون کی عقل کو سلامی پیش کی۔ کیا فضول گوئی کر رہی ہو؟ زری میری بیٹی ہے، اس ناطے سے اگر کوئی اس کی ماں ہے تو وہ تم ہوگی، اور اگر اس کی برتھ مدر کا ذکر ہے تو وہ میری بیوی نہیں تھی۔ میری پہلی بیوی تم ہی ہو۔ ہاں، اگر دوسری تیسری دیکھنے کا شوق ہے تو تمہاری خاطر میں یہ زہر پیالہ بھی پینے کو تیار ہوں۔ اینڈ والی لائن ادا کرتے ہوئے بلا کی سنجیدگی تھی۔ یا تو تم پاگل ہو یا میں۔ شانزے اپنی جگہ سے کھڑی ہو گئی۔ میرا خیال ہے دوسرا خیال زیادہ بہتر ہے، وہ کوہنی کے بل لیٹے ہوئے مزے سے کہہ رہا تھا۔ شانزے نے چکراتے ہوئے سر کو تھاما۔ ہارون پلیز سنجیدگی سے بتاؤ کہ زری کی ماں کیسے تمہاری بیوی نہیں؟ آخر ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ توبہ استغفار، بھائی کیوں کرتا میں اس سے شادی؟ ایسا تو میرے لیے سوچنا بھی حرام تھا۔ تو کیا؟ اوہ میرے خدا، تم اتنے گھرے ہوئے انسان ہو۔ تم اس وقت سے مجھے یہ سمجھانا چاہ رہی ہو کہ زری تمہاری نہ؟ شانزے کی آواز صدمے سے پھٹی جا رہی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ اپنا فکرہ مکمل کرتی، ہارون چیخ اٹھا، خبردار ظالم لڑکی، ایک لفظ مزید مت کہنا۔ فار گاڈ سیک شانزے، تم تو چلی تھی میری عمر بھر کی کمائی پہ پانی پھیرنے، ادھر آ کر بیٹھو۔ اس نے بیڈ پر اپنے برابر بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ سب یہی سمجھتے ہیں کہ میں نے باہر شادی کر لی تھی۔ 3 سال پہلے اپنی ڈگری ختم کرنے گیا تھا، واپسی پہ زری میرے ساتھ تھی۔ میں نے کسی کی غلط فہمی دور نہیں کی، نہ ہی کرنا چاہتا ہوں، مگر تمہیں سچ بتانا میرا فرض ہے۔ تم میری ذات کا حصہ ہو۔ میرے دوست نے وہاں ایک جرمن لڑکی سے شادی کی تھی۔ شادی 6 سال کے طویل عرصے تک رہی، مگر اس نے کبھی اپنے گھر والوں سے پاکستان میں ذکر نہیں کیا۔ دونوں خوش تھے جب تک میں وہاں رہا تھا، دونوں کو اچھے میاں بیوی کے روپ میں ہی دیکھا، اور جب دوبارہ گیا تو حالات ہی بدلے ہوئے تھے۔ جینی اتنے سال بعد ایکسپیکٹ کر رہی تھی۔ جب اس نے میرے دوست کو کسی دوسری عورت کے ساتھ دیکھ لیا، اس نے غصے میں بڑے ریسٹورینٹ میں بھاری شیشے کا گلدان اپنے شوہر کو دے مارا، جو سیدھا سر پر لگا۔ پورے 3 ماہ کوما میں رہا، پر ڈاکٹر اسے بچا نہیں سکے۔ بیوی کو پولیس نے در لیا۔ کیس کوئی زیادہ لمبا چلا نہیں، اسے سزا سنا دی گئی۔ زری کی پیدائش بھی جیل میں ہوئی ہے۔ ساری صورتحال جاننے کے بعد میں نے اپنے دوست کی فیملی سے یہاں پاکستان میں رابطہ کیا تھا، تو تم جانتی ہو اپنے لوگوں کو بس صاف مکر کے، ان کے بیٹے نے نہ کوئی شادی کی، نہ ہی اس کی اولاد ہے، سب جھوٹ ہے کہہ کر بات ختم کر دی۔ دوسری طرف گوری کی فیملی میں بھی منتیں کرتا رہا، پر اس کے بھائی کو کوئی سروکار نہیں تھا۔ آخری دن تک میں دونوں کی طرف فون کر کے انہیں مناتا رہا، مگر نہیں مانے، اور جس دن سوشل ورکر اسے کسی غیر مسلم فیملی کو دے رہی تھی، میری غیرت نہیں مانی کہ ایک مسلمان کا خون غیر مسلموں میں جائے۔ میں اس دن نہیں جانتا تھا کہ کیا کر رہا ہوں، کیا کروں گا۔ فار گاڈ سے کوئی بلی کتا نہیں، ایک انسان کا جیتا جاگتا بچہ لے رہا ہوں، اور بچوں کو الف بے سے بھی واقف نہیں ہوں۔ کیا کروں؟ آخر سوچ کیا رہا ہوں، مگر میں نے اپنا نام دے دیا، اس کی ماں سے ملا اور اپنی خواہش کا اظہار کر دیا۔ اس نے سوشل ورکر کو منایا کہ اگر وہ کسی کو اپنی بیٹی کی سپردگی دینا چاہتی ہے تو وہ میں ہی ہوں، جس پہ اس کو بھروسہ ہے کہ اس بچی کا ہمیشہ خیال رکھوں گا، جبکہ مجھے کوئی یقین نہ تھا کہ یہ تجربہ کامیاب ہوگا یا ناکام۔ ہاسٹل میں رہتا تھا، سوشل ورکر کے کہنے پر گھر کرائے پہ لیا، ضرورت کی ساری چیزیں لی۔ وہ ساری رقم میں نے پارٹ ٹائم جاب کر کے اپنی فیس کے لیے جمع کی تھی، تاکہ مجھے بابا سے دوبارہ فیس نہ مانگنی پڑے۔ مگر جو ریکوائرمنٹ کہی گئی تھی میں نے وہ سب پوری کی۔ دوسرے دن دعا کرتا ہوا گھر سے گیا تھا، اور واپسی پہ زری میری گود میں تھی۔ 3 ماہ کی زری یقیناً بہت بڑی ذمہ داری تھی۔ ان دنوں چھٹیاں تھیں جو کہ میں نے سوچا ہوا تھا کہ گھر پہ گزار کے آؤں گا، پر زری کی وجہ سے نہ آیا۔ شروع میں تو وہ بس روتی رہتی تھی، اور میں اسے لے کر گھومتا رہتا۔ دودھ دیتا تو کبھی اتنا گرم ہو جاتا کہ بیچاری کا منہ جل جاتا، اور کبھی اتنا ٹھنڈا دے دیتا کہ اسے پوٹیاں لگ جاتی۔ اور جب وہ بے تحاشا روتی، ان لمحوں میں جی بھر کے خود کو گالیاں بکتا تھا، کیوں یہ مصیبت گلے میں ڈالی۔ 1-2 ماہ لگا اسے میرے سے مانوس ہونے میں۔ پھر یوں ہوتا کہ صبح اس کا بیگ پیک کر کے میں اسے ڈے کیئر چھوڑتا، خود یوں نہیں جاتا، وہاں سے واپسی پر اسے ڈے کیئر سے اٹھاتا، لنچ دونوں ساتھ کرتے، پھر اسے دوسرے ڈے کیئر پر چھوڑ کر خود ٹیک وے پر ڈیلیوریاں کرتا۔ رات کو 10 بجے شفٹ ختم کر کے واپسی پر زری کو لیتا اور تھکا ہارا گھر آتا۔
مگر زری کے ساتھ تھوڑا سا وقت گزار کر ہی میری تھکاوٹ دور ہو جاتی۔ پورا 1 سال دیا میں نے خود کو یہ اندازہ کرنے کے لیے کہ آیا میں واقعی ایک بچے کی ذمہ داری اٹھا سکتا ہوں۔ وقت کے ساتھ ساتھ مجھے زری سے محبت ہو گئی تھی، اور جس دن اس نے پہلی دفعہ مجھے بابا کہہ کر بلایا تھا، I was speechless۔ ہارون بڑی خوبصورتی سے مسکرا رہا تھا، اور وہ ایک دفعہ پھر جیسے بت بنی بیٹھی تھی، بنا آنکھ چپکائے ہارون کو دیکھے جا رہی تھی، جیسے اس کے سینگ نکل آئے ہوں۔ میں نے گھر والوں کو اس وقت تک زری کے بارے میں نہیں بتایا جب تک مجھے یہ یقین نہیں آ گیا کہ آیا اگر کل کو میری اپنی اولاد ہوتی ہے تو کیا زری تب بھی مجھے اتنی ہی عزیز ہوگی، اور یہ خیال مجھے بہت بے چین رکھتا تھا۔ اگر کل کو میری بیوی نے زری کو قبول نہ کیا تو جب میں نے زری کا گھر پہ بتایا تو وہ لوگ یہی سمجھے کہ میں نے شادی کر لی، جو کہ ناکام بھی ہو چکی ہے۔ میں نے کسی کی غلط فہمی دور نہیں کی، چاہے کوئی جو بھی میرے بارے میں غلط یا صحیح کیا سرائیاں کرتا رہے، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ زری میری ہی بیٹی ہے، میرے نام سے جانی جائے گی۔ میں نے اس کی ماں اور بایولوجیکل باپ دونوں کے گھر والوں سے ریٹن ایگریمنٹ لیا ہوا ہے۔ دونوں میں سے کوئی بھی کبھی بھی میرے سامنے دعوے دار بن کر نہیں آ سکتے۔ اللہ کے بعد آج تم اس راز سے واقف ہوئی ہو، اور تمہارے بارے میں مجھے یہ یقین نہ ہوتا کہ میرے لیے ہی بنائی گئی ہو تو آج یہاں موجود نہ ہوتی، اور اگر مجھے لگتا کہ میرے راز کی امین ثابت نہ ہوگی تو تمہیں یہ سب کبھی نہ بتاتا۔ تمہارے بارے میں جاننے کے بعد مجھے یقین ہوا تھا کہ کیوں اللہ نے زری کے لیے مجھے چنا، کیونکہ اللہ نے میرے لیے تمہیں چنا ہوا تھا۔ شانزے کی آنکھوں سے آنسو ٹوٹ کر بہتے جا رہے تھے۔ ہارون کے چہرے پر وہی دل فریب مسکراہٹ تھی۔ وہ اٹھ کر سیدھا ہو بیٹھا، شانزے کے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیے۔ وہ مسلسل آنسو بہائے جا رہی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتا، شانزے نے اپنے ہاتھ اس کی گرفت سے کھینچے اور اٹھ کر بیڈ سے دور ہٹ کر ایک کرسی پر بیٹھ گئی۔ میں تمہاری شکر گزار ہوں کہ تم نے ہر بات کلیئر کر دی، اور مجھے یقین ہے کہ تم نے جو بھی کہا بالکل سچ کہا ہوگا۔ بیڈ کی پٹی پہ اپنے دونوں بازوؤں پر بوجھ ڈالے تھوڑا سا آگے کو جھک کر بیٹھا وہ پوری توجہ سے شانزے کے الفاظ سن رہا تھا۔ مجھے تمہارے بھائیوں، بھابھی اور والدہ کی وفات کا دلی افسوس ہوا ہے، اور میری ہمیشہ ان کے لیے دعا رہے گی۔ وہ ہارون کی نظروں کی تپش محسوس کر سکتی تھی، اس لیے اس کے ساتھ نظر ملانے کی غلطی بھی نہیں کر رہی تھی۔ نظریں گود میں رکھے ہاتھوں پر جمع رکھی تھیں، اور ہارون کی آنکھوں میں اب الجھن ناچ رہی تھی۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ اپنے سامنے بیٹھی عورت کے ذہن و دل میں اتر کر دیکھتا کہ وہ کیا سوچ رہی ہے۔ اس کے اندازے سے وہ تو یہ جان گیا تھا کہ کوئی فیصلہ سنانے جا رہی ہے، مگر اسے ایسا کوئی چھومنتر نہیں آتا تھا کہ جسے پڑھ کر وہ فیصلہ اپنے حق میں کروا سکتا۔ دل میں یہ بھی خیال آیا کہ کون کہتا ہے عورت کمزور ہوتی ہے۔ باقی انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں ہمارے چینل کی لیٹسٹ اپڈیٹس حاصل کرنے کے لیے۔ شکریہ۔